ان چند باتوں پر میں اپنی بات ختم کرتا ہوں اقابلین کے سامنے میرے جو لب مشاہی کی ہے قد خالی صاحب دعوت برکاتہم سے معذرت خواہ ہوں کہ اگر میری زبان سے کوئی غلط بات نکل گئی ہو تو آپ حضرات ہمیں معاف کریں اور تمامی حضرات سے ایک گزارش کرتا ہوں کہ دعا کا اہتمام کریں ماں بہنوں دعا سے پہلے اٹھنا مت بغیر اپنی چھولی میں اللہ کی رحمت لیے جانا مت واخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین